लिटाया तो रसूल की आंखें बंद हुई। रसूल अल्लाह की आंखों का बंद होना था। जिस लम्हे रसूल की आंख बंद हुई, रिसालत माप का सरे मुबारक आगोश अमीर अल मोमिनीन में, मौला अली की गोद में नबी का सर था। नबी की आंखें बंद हो गई। नबी की आंखें बंद हुई। अहले बैत अतहार ने रोना शुरू किया। रोने की आवाज हुजरे से निकल के दरवाजे पे पहुंची। दरवाजे पे असहाब पैगंबर का रश था। अब ये जो बातें हैं मैं अहले सुन्नत की तवारीख से पढ़ रहा हूँ, मैं तबकात इब्ने साद से पढ़ रहा हूँ, मैं उक़दुल गाबा से पढ़ रहा हूँ, मैं इब्ने असाकर से पढ़ रहा हूँ, मैं ज़ुहबी से पढ़ रहा हूँ। इन तमाम ने इन वाक़यात को इन्हीं अल्फाज के साथ लिखा। असहाब दरवाजे पे गिरिया कर रहे थे, शिद्दत गम में निढाल हो रहे थे, बेचैन होकर रो रहे थे कि रसूल दुनिया से चले गए। इस नाम में एक शख्स नबी के घर से बाहर निकला जिसने तलवार को न्याम से निकाला हुआ था। नाम उसका उमर इब्ने खत्ताब था। उसने दरवाजा पैगंबर पे जाकर, खबरदार कोई न रोए, कौन कहता है कि मोहम्मद मर गए? जैसे मूसा 40 दिन के लिए गए थे वैसे ही ये भी गए हैं, अनकरीब वो हमारे पास वापस आ जाए। फिर थोड़ी देर वो सकूत में रहे, फिर सकूत में रहने के बाद फिर सर उठाया। जैसे ईसा को अल्लाह ने जिंदा उठा लिया था, हमारे नबी को भी जिंदा उठाया है। यकीनन वो हमारे पास जल्द पलट के वापस आ जाएंगे। जब उन्होंने ये दो दलीलें दी तो रोते हुए मुसलमान खामोश हो गए। वफात रसूल का दुनिया से जाना एक मोमा बन गया। एक कशमकश की कैफियत हो गई कि नबी जिंदा हैं, आसमानों पे चले गए, गायब हो गए। रोते हुए मुसलमान चुप हुए। इतनी देर में अहले सुन्नत तवारीख कहती है उमर इब्ने ज़ायदा मजमे में से खड़ा हुआ। उसने उमर इब्ने खिताब की तरफ देखा, उसने कुरान की आयत पढ़ी। खुदा कहता है कि जब मेरा मोहम्मद हम तुम्हें इनसे उठा के ले जाएंगे तो ये पलट जाएंगे अपने दीन की जानब। जो ही उसने ये आयत पढ़ी फौरन उन्होंने कहा, खबरदार अगर तूने शोर किया मैं सर तन से जुदा कर दूंगा। इतनी देर में अबू उबैदा जर्राह और एक और शख्स आया। उसने आके कहा, ऐलान कर दो कि नबी दुनिया से जा चुके हैं। अब यहां पर अहले सुन्नत तवारीख कहती है कि उस सहाबी का ये गुस्से में खिताब करना, मुसलमानों को झिड़कना उनकी जज्बाती कैफियत थी। उनको ये खबर बर्दाश्त नहीं हो रही थी, लिहाजा वो जज्बात में आकर मुसलमानों से खिताब किया। जब इंसान जज्बात में आके इस तरह की बात करता है, फिर थोड़ी देर के बाद वो हकीकत को तस्लीम करता है, तो फिर वो हकीकत के सामने घुटने टेकता है। ये जज्बात में आए थे कि मैं नहीं मान सकता कि नबी दुनिया से चले गए। फिर जब इनके ज़हन ने कबूल कर लिया था कि नबी चले गए, इन्हें नबी के जनाजे पे जाना चाहिए था, सकीफा में नहीं जाना चाहिए था। ये कैसे जज्बात है मेरा मुसलमान भाई, जो नबी के दरवाजे पे तो नबी की मोहब्बत में थे, फिर उसके बाद यहीं खड़े थे। या किसी ने खबर दी तुम यहां बहस कर रहे हो, वहां सकीफा बनी सादा में अंसार जो मदीना के रहने वाले बाशिंदे थे, उन्होंने इकट्ठे होके अपना अमीर चुनना शुरू कर दिया। ये लोग दरवाजा पैगंबर से दौड़े, सकीफा बनी सादा में पहुंचे। जब सकीफा बनी सादा में पहुंचे तो उस वक्त अंसार ने साद बिन अबादा अंसारी को अपना अमीर मुंतखब कर लिया था, जो अंसारियों में से सबसे ज्यादा बुजुर्ग थे और बूढ़ा था। उसे उठा के भी नहीं लेके आए थे, वो इतना ज़ईफ था कि उसे बिस्तर पे लाया गया था और उसे सकीफा बनी सादा में अपना अंसार ने अमीर मुंतखब कर लिया। इसी असना में ये लोग सकीफा में पहुंचे और पहुंचने के बाद कहा, क्या किया तुमने? अंसार ने कहा, हमें खबर पहुंची थी कि नबी दुनिया से चले गए, लिहाजा हमने अपना अमीर मुंतखब कर लिया है। इसी लफ्ज को सुनने के बाद उमर इब्ने खत्ताब ने वापस जवाब दिया, तुम कौन होते हो नबी के बाद अपना अमीर मुंतखब करने वाले? अंसार के एक शख्स ने जिसका नाम मुनज़िर था, उसने आवाज दे के कहा, हम इसलिए हैं कि तुम लोग हिजरत करके आए थे, हमने तुम्हें घर दिए थे, हमने अपने माल में से हिस्सा दिया था, हमने तुम्हें रहने की जगह दी थी, तुम्हें तुम्हारे वतन वालों ने निकाला था, हमने तुम्हें वतन दिया, हमने तुम्हें घर दिया। इस्लाम में सबसे ज्यादा हिस्सा हमारी कुर्बानियों का है। अगर हम तुम्हें वतन ना देते तुम कैसे इस्लाम बनाते? हम तुम्हें घर ना देते तुम कैसे आज दीनदार बनते? लिहाजा हमारा हक बनता है कि नबी के बाद
امیر ہم میں سے ہوگا۔ اتنا کہنا تھا یا اسی صحابی نے آواز دے کے اسی لہجے میں کہا خبردار، نبی کی، اب یہ جملہ سنیے گا، نبی کی وصیت ہے کہ میرے بعد میرا جانشین میرے گھر میں سے ہوگا۔ تو کیونکہ ہم قریش میں سے ہیں، انہوں نے کہا رسول نے کہا تھا کہ میرے بعد میرا خلیفہ میرے گھر میں سے ہوگا، تو کیونکہ ہم اہل قریش، ہم رسول کے اس خاندان سے ہیں، ہم قریش میں سے ہیں، تو رسول کے بعد جانشین ہم میں سے ہوگا۔ اتنا جملہ کہنا تھا جب انہوں نے یہ لفظ کہا، تو اب یہاں پر انصار نے ریزسٹ نہیں کیا، تھوڑا سا سرنڈر کیا۔ انہوں نے کہا پھر ایسے کرتے ہیں، ایک امیر تم منتخب کر لو، ایک ہم منتخب کر لیتے۔ یہاں پر مورخین کہتے ہیں اگر انصار یہ ڈھیلا پن نہ دکھاتے، یہاں یہ کام نہ کرتے، تو مہاجرین کی ضرورت نہیں تھی کہ وہ انصار سے امارت واپس لے لیتے۔ جب انہوں نے خود ہی انہیں ایک آپشن دے دیا کہ ایسا کرو، ایک امیر تم میں سے ایک ہم میں سے، فوراً اس صحابی نے تقریر کرتے ہوئے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے، امت ایک ہو امیر دو ہو جائیں، لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ تم میں سے امیر ہو، امیر ہم میں سے ہوگا۔ کون امیر ہوگا یہ کہنا تھا۔ انہوں نے ساتھ کھڑے ہوئے صحابی جس کا نام عبداللہ ابن عثمان ابن عامر تھا، جسے لوگ ابو بکر کہہ کے یاد کرتے ہیں، اس کا ہاتھ پکڑا اور پکڑ کر بلند کیا، فرمایا رسول کے خاندان میں سے بھی ہے، رشتہ داری بھی ہے، بزرگ بھی ہیں، معتبر بھی ہیں، میں بھی اس کی بیعت کرتا ہوں، تم بھی اس کی بیعت کرو۔ یہاں پر یہ تقریر یہاں تک پہنچی تھی یا سب سے پہلے ابو عبیدہ جرح نے اپنا ہاتھ اٹھایا اور اس کے ہاتھ پہ دے کے اس کی بیعت کر لی۔ اس کے بعد عبد الرحمن ابن عوف مکی آیا، اس نے اپنا ہاتھ اٹھایا، اس کے ہاتھ میں دیا اور بیعت کر لی۔ اس کے بعد نعمان ابن بشیر انصار میں سے آیا، یہ سعد بن عبادہ انصاری کا سگا چچا زاد بھائی تھا، لیکن حسد کی تھی، آپس میں مخالفت تھی، انصار نے ذاتی مخالفت کا بدلہ لیا، فوراً آ کے اس کے ہاتھ پہ بیعت کر لی۔ جب نعمان ابن بشیر نے بیعت کی تو انصار کے نوجوانوں نے آ کے بیعت کرنی شروع کر دی۔ وہاں پر مسلمان ایک دوسرے کے ساتھ دست و گریبان ہونا شروع ہو گئے، حتیٰ کہ سعد بن عبادہ انصاری کو سقیفہ بنی سعدہ کے اندر، اہل سنت طریق کے لفظ پڑھ رہا ہوں، حرف پڑھ رہا ہوں اہل سنت طریق سے، سعد بن عبادہ انصاری جیسے بوڑھے صحابی کو ٹھڈوں کے ساتھ مارا گیا، اسے لاتوں کے ساتھ مارا گیا، اسے زخمی کیا گیا۔ اس کا بیٹا قیس اپنے باپ کو گھسیٹ کے ان سے بچاتا ہوا اپنے گھر واپس لے کے گیا۔ آخری لمحے تک سعد بن عبادہ انصاری نے بیعت نہیں کی تھی خلیفہ کی، پھر اس نے مدینہ چھوڑ دیا تھا اور رستے میں تھا، اور اس کو کہیں سے ایک تیر آیا تھا جو اس کے سینے پہ لگا اور یہ موقع پہ مر گیا۔ آج تک مورخ کہتے ہیں کہ سعد بن عبادہ انصاری کو جنوں نے مارا تھا۔ ہاں آج تک ہر تاریخ میں ہے کہ جنوں نے مار دیا، کیونکہ اس کے قاتل کا نہیں پتا کہ کہاں سے تیر آیا اور لگا اور یہ مر گیا۔ تو جب تیر پھینکنے والا کوئی نہیں تھا تو پھر ہم یہ طے کر لیا کہ اس کو جنوں نے مارا تھا۔ یہ کہتے اس کو جنوں نے مارا تھا، یہ ہمیں پتا ہے کہ کنوں نے مارا تھا، یہ ہمیں پتا ہے کہ اسے کنوں نے مارا تھا، کس نے مارا تھا، کس کا تیر تھا۔ اگلی تقریروں میں شاید نام بھی آ جائے کہ کون تھا وہ تیر پھینکنے والا۔ آخر سعد بن عبادہ انصاری کو زخمی حالت میں اس کا بیٹا قیس لے کے وہاں سے چلا گیا۔ یہ حالت ہو رہی ہے سقیفہ میں، یہاں مہاجر انصار ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے، ایک دوسرے کے گریبان پکڑے، قبالی تعصب کی وجہ سے لڑائی شروع ہو رہی۔ ادھر رسول کے گھر میں حالت کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس، حضرت عباس ابن عبد المطلب، فضل ابن عباس، قسم ابن عباس، علی ابن ابی طالب رسول کو غسل دے رہے ہیں، رسول کو غسل دیا جا رہا ہے۔ جب رسول کا غسل مبارک مکمل ہو گیا، مولا علی نے حکم رسول کے مطابق رسول کو کفن دیا، کفن مبارک مرتب ہو گیا، کفن دیا جا چکا۔ جب رسول کی تکفین مکمل ہو گئی تو اب آیا رسول کے جنازے کا وقت۔ اب یہاں اصحاب پریشان تھے کہ رسول کا جنازہ کون پڑھائے گا۔ آخر وہ جو گھر کے اندر موجود تھے انہی میں سے ایک نے پوچھا، یا علی رسول کا جنازہ، نماز جنازہ آپ پڑھائیں گے؟ علی نے فرمایا کس میں اتنی صلاحیت ہے کہ وہ نبی کے آگے کھڑا ہو سکے؟ نبی کی زندگی میں کوئی نبی کے آگے کھڑا نہیں ہو سکتا۔
اور نبی کے جانے کے بعد کوئی نبی کے بدن پہ امامت نہیں کر سکتا. کیونکہ آج بھی ہم جو نماز جنازہ پڑھتے ہیں، اگر آپ اس کی تکبیروں کا اردو اور انگلش ٹرانسلیٹ دیکھیں تو یہ جنازے کی تکبیریں اس میت کے لیے دعا ہے، اس کی بخشش کی دعا ہے. تو کون ہوتا ایسا جو نبی کے جنازے پہ کھڑا ہو کے نبی کی بخشش کی دعا کرتا؟ پھر مولا علی سے پوچھا گیا، یا علی پھر کیا کریں؟ فرمایا ایک ایک کر کے رسول کے چہرے کی زیارت کرو، اور تمہارا نماز جنازہ یہ ہے کہ رسول کی میت پہ حاضر رہو. حاضر ہونے کے بعد اس آیت کو پڑھو، ان اللہ و ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اس آیت کو دہراتے جاؤ اور نبی کے جنازے سے جاتے جاؤ. تمہارا نبی کے جنازے پہ حاضر ہو کے یہ درود پڑھ دینا ہی تمہارے لیے کافی ہے. یہاں یہ حالت ہو رہی تھی. اب وہاں سقیفہ بنی سعدہ میں طے ہو گئی تھی خلافت. اسے جسے خلیفہ بنایا تھا لے کے مدینے کے بازار سے نکلے. جو شخص سامنے سے چلا رہا تھا اسے پتہ نہیں تھا، اس کا ہاتھ پکڑا، ہاتھ پہ رکھا، چل تیری بیعت ہو گئی، ادھر آ، بیعت ہو گئی. یوں یقین کیجئے میں بالکل حقائق پڑھ رہا ہوں. یوں جو سامنے آنے والا اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے. انہیں یہی خبر نہیں تھی مدینے والوں کو کہ رسول دنیا سے چلے گئے ہیں. یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ یہ مدینے میں بھگدڑ کیسی مچی ہوئی ہے؟ میں حسینیہ اسلامک مشن بریڈ فورڈ میں یہ باتیں اپنی زندگی میں ریکارڈ بنا کے جا رہا ہوں. یہ سب کچھ رسول کے جانے کے بعد اچانک نہیں ہوا. غدیر سے لے کے رسول کی شہادت تک پوری پلاننگ کے ساتھ ہوا. ورنہ اتنی جلدی کسی کا منتخب ہو جانا، کسی کا وزیر خزانہ بن جانا، کسی کا چیف جسٹس بن جانا، اتنی جلدی عہدوں کی تقسیم کروا دینا، یہ کچھ کیسے ممکن تھا؟ مہاجرین طے پا چکے تھے، جس انصار سے بیعت لینی تھی وہ طے ہو چکے تھے. کیونکہ غدیر سے آنے کے بعد یہ ساری پلاننگ ہو رہی تھی. ووٹیں توڑی جا رہی تھی، لوگ اکٹھے کیے جا رہے تھے، ملایا جا رہا تھا کہ ہم نے نبی کے بعد کیا کرنا ہے. یہ سب کچھ ادھر ترتیب پا رہا تھا. موضوع سے آپ متفق ہیں؟ یہ سب کچھ بس میں بالکل ختم کر رہا ہوں. یہ سب کچھ کیونکہ کل مجھے جناب سیدہ کے دربار میں پہنچنا ہے. بی بی کی تقریر اور بی بی کی اس تحریک کے منطقی نتائج آپ تک پہنچانے ہیں. جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا علی اپنے گھر میں خاموش تھے. پوری ذمہ داری کے ساتھ بمثل قرآن یہ کتاب سامنے موجود ہے. اہل سنت نے بھی لکھا کہ رسول کا تدفین، رسول کا دفن ہونا رسول کی رحلت کے 3 دن بعد ہوا. اہل سنت لکھا، ابن خلدون نے لکھا 3 دن تک نبی کا جنازہ نبی کے گھر میں رہا. سب نے لکھا کہ 3 دن تک نبی کا جنازہ نبی کے حجرے میں پڑا رہا. آج کسی میت کو بغیر سرد خانے کے ایک رات کو گھر میں رکھے نہیں رکھ سکتا. فوراً کسی سرد خانے کا اہتمام کرو، کسی کولڈ سٹور کو ڈھونڈو، کیونکہ میت سے بدبو آ جائے گی. رسول کا جنازہ اس گرمی کے موسم میں 3 دن تک گھر کے اندر ہے. یہ میں مذہب شیعہ کی وکالت نہیں کرنے لگا، غیر کو اس کے گھر سے اعتراض کرنے لگا ہوں، جواب دینے لگا ہوں. جس نبی کا جنازہ گرمی کے عرب کے تپتے ہوئے موسم میں 3 دن اپنے گھر میں پڑا رہا، اس سے بخار میں ہذیان کیسے ہو سکتا؟ 3 دن تک نبی کا جنازہ گھر میں موجود رہا. سوموار والے دن، یہ جو میں نے کل والی مجلس میں جملے پڑھے تھے، یہ جمعرات کا واقعہ تھا. جمعرات کے بعد رسول زندہ رہے سوموار تک. سوموار کو منڈے رسول کی شہادت ہوئی. اس کے بعد منگل کا پورا دن، منگل کی پوری رات، بدھ کا پورا دن، بدھ کی پوری رات، بدھ اور جمعرات کی درمیانی رات علی نے رسول کو حجرے میں دفن کیا. 3 دن تک مسلمان نہ رسول کے گھر آئے، میں رسول کے جنازے پہ آئے. اب مہاجرین اور انصار متفق ہو چکے تھے. اب تیسری ایک مدینے کی بڑی طاقت تھی، ایک پاورفل طبقہ تھا جسے کہا جاتا تھا بنی امیہ. یہ بنی امیہ مالی طور پہ، فائنینشلی طور پہ مضبوط لوگ تھے، عددی طور پہ فگر وائز بہت زیادہ لوگ تھے. لہذا حکومت مکمل نہیں ہو سکتی تھی جب تک بنی امیہ کو شامل نہ کیا جائے. بنی امیہ ابھی تک اپنا فیصلہ نہیں کر پا رہے ہیں، ابھی تک ان کا کوئی فیصلہ نہیں. سقیفہ میں بھی نہیں گئے، ابھی تک وہ خاموش ہیں. خاموش کیوں ہیں؟ محبت علی میں نہیں،
محبت رسول میں نہیں. ان کا سردار جس کا نام ابو سفیان تھا وہ اس وقت مدینے میں نہیں تھا, وہ بزنس کی غرض سے شام جا رہا تھا. رستے میں اسے خبر ملی نبی دنیا سے چلے گئے. اس نے پہلا سوال کیا خلیفہ کسے بنایا ہے؟ اہل سنت تاریخ, اہل سنت ہسٹری, خلیفہ کس کو بنا کے گئے؟ اس نے کہا کہ اصحاب نے انہیں کاغذ قلم نہیں دیا تھا, اور بعد میں سقیفہ بنی سعدہ میں عبداللہ ابن عثمان ابن عامر ابو بکر ابن قحافہ اسے مسلمانوں کا خلیفہ بنا دیا. اس نے تیز رفتار سواری, گھوڑا یا اونٹ, دوڑایا مدینے کی طرف. سر پٹ دوڑا, مدینے میں پہنچا. علی رسول کو دفن کر چکے تھے. اب امیر المومنین رسول اللہ کی قبر مبارک میں بیٹھے ہوئے ہیں یا مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ مدینے پہنچتا ہے. مدینے پہنچتے ہی ایک ایک حرف میں ریکارڈ کروا رہا ہوں تاکہ ہم دنیا سے چلے بھی جائیں تو نسلوں تک یہ اثاثہ محفوظ رہے, یہ حقائق محفوظ رہیں جو اس چار دیواری سے محفوظ کروائے گئے تھے. جو ہی یہ پہنچتا ہے مدینے, یہ پہنچتا ہے کہ حضرت عباس ابن عبد المطلب کہاں ہے, رسول کا چچا کہاں ہے, کیونکہ وہ بزرگ تھا اور یہ بھی مکہ کا رہنے والا تھا, بوڑھا تھا. اس کا حضرت عباس کا ہم اثر ہونے کی وجہ سے اس پوچھا حضرت عباس ابن عبد المطلب کا. حضرت عباس ابن مطلب کے پاس پہنچا اور جا کے کہنے لگا عباس یہ کیا, حرف حرف پڑھنے لگاؤں, شبلی نعمانی تک بھی ثابت کروں گا, ابن خلدون تک, جتنی تاریخ چاہو. میں کتابوں کے نام لے کے وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا, لیکن ذمہ داری کے ساتھ یہ لفظ کہہ رہا ہوں. اس نے کہا عباس ابن مطلب یہ تم نے کیا کیا؟ بنی ہاشم اور بنی امیہ کے ہوتے ہوئے خلافت اتنے چھوٹے خاندان میں چلی گئی. لفظ سننا ابو سفیان کے, بنی تمیم اور بنی عدی کے لوگ اس قابل تھے جنہیں تم نے خلیفہ بنا دیا؟ کہاں تھی؟ کیوں نہیں علی نے مطالبہ کیا؟ حضرت عباس ابن عبد المطلب کیونکہ نہ نبی ہے نہ امام ہے, انہوں نے دیکھا بنو میں کا سردار اور علی کی طرفداری. کہنے لگے کیا کہنا چاہتا ہے تو ابو سفیان؟ کہنے لگا کہاں ہے علی؟ علی کو کہیں اٹھیں, اگر علی کے پاس لوگ نہیں ہیں میں لے کے آؤں گا. خدا کی قسم میں مدینے کی گلیوں کو سواروں سے اور پیادوں سے بھر دوں گا, علی کو تلوار بھی نہیں چلانے دوں گا. صرف جا کے علی دربار میں کھڑا ہو کے اتنا کہے خلافت میرا حق ہے, یہ کہہ کے علی خاموش ہو جائے, پھر ہم دیکھیں گے کہ ہم ان سے خلافت کیسے واپس نہیں لیتے. حضرت عباس نے جب اس کے جذبات دیکھے تو سمجھ گئے شاید دل میں محبت آ گئی ہے, شاید ان کے بغض میں کر رہے ہیں. حضرت عباس کے چہرے پہ مسرت آئی, کہا آؤ جلدی علی کے پاس جاتے ہیں. امیر المومنین کے پاس گئے. امیر المومنین مسجد نبوی میں ریت پہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہاں یہ پہنچے دونوں بزرگ, حضرت عباس ابن عبد المطلب اور ابو سفیان. حضرت عباس ابن مطلب نے آ کے فوراً علی کا شانہ ہلایا. حضرت عباس ابن عبد المطلب کی آواز آئی, اے علی دیکھو کون ملنے کے لیے آیا ہے. مولا علی نے سر نہ اٹھایا. یا ابو سفیان کی آواز ہے, اے علی اٹھو, اپنے کرتے سے اس ریت کو جھاڑو اور اٹھو میرے ساتھ دربار میں دیکھتا ہوں کون تمہیں خلافت نہیں دیتا. یہ جملہ کہنا تھا. حضرت عباس ابن عبد المطلب علی کا چہرہ دیکھ رہے تھے کہ اب علی بھی میری طرح حیران ہو گئے کہ ابو سفیان اور میرے حق کے لیے لڑے گا. یہ دیکھیں علی کیا جواب دیتے ہیں. یا مولا امیر المومنین نے یوں اپنے سر مبارک کو بلا تسبیح اٹھایا اور ابو سفیان کی طرف دیکھا, تو مسلمان کب سے ہو گیا؟ مسلمان کب سے ہو گیا؟ یہ لفظ نہیں ہے, اسے کہتے ہیں امام. یہ ہے حکمت امیر المومنین. تو کب سے مسلمان ہو گیا؟ یہ کہنے کے بعد علی نے فرمایا تجھے کس نے یہ اختیار دیا ہے کہ تم مسلمانوں کے اندرونی مسئلوں پہ بولے؟ کیا چاہتا تھا؟ اس کے دل میں تھا علی کو سامنے لے کے جاؤں گا, یہیں پہ ایسی جنگ برپا کروں گا اسلام مدینے کے اندر ہی ختم. فتح کا لشکر لے کے مکے میں جا کے کہوں گا ختم کر آیا. وہ جو مکے میں کے فتح کے جشن منا رہا تھا وہ دیکھو
चंद सालों बाद ही मदीने में सारे का सारा इस्लाम खत्म कराया। अली फरमाया तुम्हें किसने ये कहा है कि तुम मुसलमानों के मसाइल के अंदर बोलो। जब वो अबू सुफियान बोल रहा था तो लोग खड़े थे पीछे, अली क्या कहेंगे। अब यहां मौला अली ने खुतबा दिया। मौला ने फरमाया अय्युहन्नास, ऐ लोगो, फितने की मौजों को नजात की कश्ती से कुचल दो। पूरी तकरीर मिन्नत नहीं की, ये लफ्ज मेरे नहीं है, ये लफ्ज मेरे आका अली के हैं। फितने की मौजों को नजात की कश्ती से कुचल दो। ये कहने के बाद अली की आवाज आई, अगर मैं अपने हक के लिए उठूं तो मुझे कहें अली हुकूमत का हरीस है, अगर मैं चुप हो जाऊं तो फिर कहें कि अली डर गया है। ये कहने के बाद अली ने अबू सुफियान की तरफ देखा, फरमाया अबू सुफियान, जो पानी तू मुझे पिलाना चाहता है ना, वो बड़ा गंदला है। जो लुकमा तू मुझे खिलाना चाहता है ना, ये हलक से उतरने वाला नहीं है। ये कह के अली ने अगला लफ्ज कहा, फरमाया अगर मैंने लड़ना ही है तो भूल गए हो तुम बदर और ओहद, भूल गए हो तुम बदर ओहद। ये कहने के बाद अली ने फरमाया, यहां ये जुमला जो आपको मिंबर से सुनाया जाता है, ये मौला अली ने अबू सुफियान के सामने कहा था। अली ने फरमाया मुझे मौत से क्या डर, कसम है उस खुदा की, अली मौत से ऐसे मोहब्बत करता है जैसे बच्चा अपनी मां के सीने से मोहब्बत करता है। अली को मौत से कोई डर नहीं, अली को कोई अंदेशा नहीं कि अली मौत पे जा पड़े या मौत अली पे आ पड़े। ये जुमले कह दिए मौला अली ने। अब यहां पर बनी उमैया का सरदार सख्त रंजीदा हुआ। साजिश तो कामयाब ना हुई, अली तो उस साजिश का मोहरा ना बना। फिर यहीं से अहले सुन्नत तरीके कहती वो गया और सीधा दरबार में गया। दरबार में जाके कहने लगा, तुम्हें किसने जरूरत दी बनी उमैया के मशवरे के बगैर खलीफा बनो। उन्होंने कहा तुम्हारा ही इंतजार कर रहे थे। किस चीज का? अमीर बनते हुए इंतजार किया। उन्होंने कहा छोड़ अमारत को, हम ये चाहते हैं बैतुल माल तेरे हवाले कर दे। यहीं से बैतुल माल आज से तेरा, जहां चाहे माल तकसीम कर, जिसे चाहे ओहदे दे, जिसे चाहे गवर्नर बना। अब मेरा सवाल है अहले सुन्नत मुसलमानों से, कैमरे की मौजूदगी में जहां तक दुनिया में आवाज सुनी जाएगी, बनी उमैया की साजिश दो लोगों के सामने गई। दोनों में से अली ने क्या जवाब दिया और उधर से क्या जवाब मिला। अब बताओ इस्लाम किसने बचाया था? अब ये मेरी कौम के बच्चे जो सवाल करते हैं, जो सोशल मीडिया पे बैठते हैं, जिनको सवाल पूछा जाता है तलवार अली ने क्यों नहीं उठाई, तलवार अली ने क्यों नहीं उठाई, तलवार अली ने क्यों नहीं उठाई। इन बच्चों को मैं तारीखी एतबार से समझाऊंगा तो शायद जल्दी ना समझे। मैं 1 या 2 मिनट में आपकी ज़हमत तमाम करके मुसाहिब तलावत करने लगा हूं। अगर किसी जगह पे मसलन हमारी शिया कौम के कहीं पे कोई कट हो जाए कि शिया हकूक के लिए एक तंजीम बननी चाहिए, जो शिया हकूक का ख्याल करे, जो शिया राइट्स के लिए बात करे, जो शिया नौजवानों की तालीम के लिए, जो आज़ादारी की तरवीज के लिए काम करे, तो ये सोच बड़ी अच्छी होगी। जब ये तंजीम बनेगी, इस तंजीम के लिए एक मंशूर लिखा जाएगा, एक नस्बुल ऐन लिखा जाएगा कि इस तंजीम ने क्या क्या सब काम करने हैं। जब ये मंशूर लिखा जाता है, फिर ओहदे बनाए जाते हैं कि तुम सदर हो, तुम नायब सदर हो, तुम जनरल सेक्रेटरी हो, तुम खजानची हो, तुम्हारे जिम्मे ये काम, तुम्हारे जिम्मे ये काम, तुम्हारे जिम्मे ये काम। और करना क्या है? इस मंशूर पर अमल करना है। अब ये मंशूर जहां जहां शिया रहते हैं उन तक पहुंचाओ। उन्होंने बताओ कि हमने तंजीम की तश्कील दे दी है, हम इस हकूक के लिए लड़ेंगे। वो मंशूर की कॉपियां तकसीम हो जाती हैं, तकसीम होकर घरों तक पहुंच जाता है। उसी तंजीम का पहला अजलास होता है। पहले ही अजलास में ओहदों पे लड़ाई हो जाती है। नायब सदर सदर को मारना शुरू कर देता है, एक दूसरे के दस्तों गिरेबान हो जाते हैं। इतनी लड़ाई होती है कि एक दूसरे को जख्मी कर दिया जाता है। खबर हर शिया के घर पहुंच जाती है, वो जो तंजीम बनी थी ना, उनकी आज लड़ाई हो गई है। वो जो घर में मंशूर पड़ा होता है ना, सबसे पहले बंदे उसे फाड़ते हैं। अब इस मंशूर का क्या फायदा?
जिन्होंने बड़ी मोहब्बत से बनाया था, ये तो आपस में लड़ पड़े। रसूल अपनी जिंदगी में इस्लाम यमन तक ले गए थे, कुरान मिस्र तक चला गया था, आयतें दमिश्क में पढ़ी जा रही थी। उन्होंने नबी देखा नहीं था, सिर्फ मंशूर गया था। अगर उन्हें खबर होती कि मदीने में लड़ाई हो गई है, ये अपने घरों में कुरान जला देते। इस्लाम सिमट के सिर्फ इतने से मदीने में रह जाता। बाकी लोग कहते क्या फायदा उस इस्लाम का, कल बनाया था आज ओहदों पे लड़ पड़े। छोड़ो कुरान, हमारी फिर वही कबायली तकसीम ही ठीक थी। अगर ये सब कुछ इस्लाम ने यही करना था तो फिर हम वहां गलत थे। वहां भी तो कोई अमीर होता था और कोई गुलाम होता था, कोई आका होता था, कोई नौकर होता था। इस्लाम खत्म हो जाता। इमाम का काम हुकूमत बचाना नहीं, इस्लाम बचाना। एक सतर में आज की तकरीर बंद करने लगा हूं, वक्त बहुत ज्यादा फैल गया। मौजू इतना है कि इस पे घंटों बोला जाए। 5 मजलिसें बड़ी थोड़ी हैं, अशरे पढ़े जाएं तो सैयदा की तहरीक पढ़ी जाए। जिस अली ने ओहद में टूटी हुई तलवार से हजारों को दौड़ाया था, वो मदीने में चंद भगोड़ों से खौफजदा नहीं हुआ।